أنا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يطول الدرب فالحق معه اللي بعد اتعرضوا صار الطريق اتعرضوا حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم کے غلامی میں آ جاؤ اللہ کے محبوب چاند تاروں کے محبوب فرشتوں کے محبوب بحر بر کے محبوب ایک سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دانہ عاشقوں کا ایک دانہ سفینہ بڑے غلام ہیں کوئی بڑے خاندانی نہیں ہیں غلام ہیں غلام صحابی رسول دشمن کی قید سے بھاگے دریا پار کیا آگے جنگل جنگل کے پار مسلمانوں کا لشکر ایک شیر غراتا ہوا آیا سامنے میں اور آپ ہوتے ہمارے اوسان خطا ہوتے یہ غلام رسول ہے نام کا نہیں کام کا اس کا نام نہیں غلام رسول اس کا نام غلام نبی نہیں ہے غلام محمد نہیں ہے غلام مصطفیٰ نہیں ہے اس کا نام سفینہ ہے سفینہ لیکن یہ غلام رسول ہے اصلی نقلی نہیں تو جو شیر آگے آیا کہا انا مولا رسول اللہ یا ابا الحارث او جنگل کے شیر سن لے انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں معمولی آدمی نہیں ہوں اللہ کے نبی کا غلام ہوں چل مجھے راستہ دکھا چل مجھے راستہ دکھا شیر سے کہا جائے آج بیٹا باپ کو پکڑ کے کہیں لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے باپ منت کر رہا ہے بیٹا میں نے فلان جگہ جانا مجھے لے جاؤ کہتا مجھے ابو فرصت نہیں ہے مجھے فرصت نہیں ہے شیر شیر کو کہا جا رہا ہے چل چل مجھے راستہ دکھا شیر ایسے آگے جیسے پالتو کتا ہوتا ہے پورا کہ دم ہلاتا ہوا ساتھ چل رہا ہے دائیں بائیں سے کوئی جانور کوئی بھیڑیا کوئی چیز سامنے آتی تو اس کیسے آنکھیں دکھاتا ہے قدوبت کے پیچھے بھاگتا ہے چلتا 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 ان کو جا کر مسلمانوں کے خیموں کے سامنے کھڑا کیا طرح سے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا اجازت ہو تو میں چلا جاؤں اجازت ہو تو میں چلا جاؤں تو حضرت صفیہ نے کہا چلا جا تو دم ہلاتا ہوا واپس چلا گیا یہ غلام رسول ہیں